نام سنا تو حضور یہ تو بات وہی ہے جس کی یاد میں ہوں یہ تو اسی کا پیغام ہے ایک عالم ہوتا ہے میرے بھائیو آپ بھی سمجھتے ہیں ہر ایک کو بیان نہیں کیا جاتا اتنا میں اشارہ دیتا ہوں کہ جب کسی کو ایک کیفیت تاری ہوتی ہے ہوتا ہے اس کے ساتھ کیا کرتے ہیں اس کو پکڑتے ہیں تاکہ اس سے باہر آ سمجھے میرے آقا نہیں پڑھ جب کہا رب کے نام سے تو پھر میرے آقا یہ بارہ ہوا اسی کا پیغام لے کر آیا کیا حسن ہوگا علامہ کاظمی صاحب یہ فرماتے ہیں کہ حسن اقرا تو دیکھا تھا جبریل نے حسن اقرا تو دیکھا جبریل نے ہم تو غارِ حرا دیکھتے